بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، حاضرین، اس نشست کا موضوع ہے ایک اہم حدیث. حدیث یہ ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی طرف سے نقل کرتے ہیں، حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کی طرف سے نقل فرماتے ہیں. اللہ تعالیٰ کی طرف سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نقل کرتے ہیں تو اس کے معنی یہ ہیں کہ یہ حدیث قدسی ہے. یہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی طرف سے نقل کرتے ہیں کہ اللہ فرماتا ہے، یا عبادی کلکم ضال الا من ہدیتہ فاستہدونی اہدکم. اے میرے بندو، تم سب کے سب گمراہ ہو، تم سب کے سب راستے سے ہٹے ہوئے ہو، تم سب کو راستہ نہیں ملے گا جب تک میری مدد نہ حاصل کرو گے، جب تک کہ مجھ کو نہیں پکارو گے. اے میرے بندو، تم سب کے سب گمراہ ہو سوائے ان کے جن کو میں ہدایت دوں اور میں راستے پر لگاؤں. فاستہدونی اہدکم، لہذا مجھ سے ہدایت طلب کرو اور مجھ سے راستے کا سوال کرو، میں تم کو صحیح راستے پر لگاؤں گا. جیسا کہ ہم خطبے میں پڑھتے ہیں، من یہدہ اللہ فلا مضل لہ ومن یضللہ فلا ہادی لہ. جس کو اللہ ہدایت دے دے اسے کوئی راستے سے ہٹا نہیں سکتا، اور جس کو راستے سے ہٹا دے اسے کوئی راستے پر لا نہیں سکتا. یا عبادی کلکم جائع الا من اطعمتہ فاستطعمونی اطعمکم. اے میرے بندو، تم سب کے سب بھوکے ہو سوائے ان کے جن کو میں کھانا دوں، لہذا مجھ سے کھانا مانگو، میں تم کو کھانا دوں گا. یا عبادی کلکم عار الا من کسوتہ فاستکسونی اکسکم. جیسا کہ خطبے میں ہم پڑھتے ہیں، من یہدہ اللہ فلا مضل لہ ومن یضلل فلا ہادی لہ. جس کو اللہ ہدایت دے دے اسے کوئی راستے سے ہٹا نہیں سکتا، اور جس کو راستے سے ہٹا دے اسے کوئی راستے پر لا نہیں سکتا. تو اسی طرح سے فرمایا گیا کہ تم اللہ تعالیٰ سے دعا کرو، یا عبادی کلکم ضال الا من ہدیتہ فاستہدونی اہدکم. اے میرے بندو، تم سب کے سب گمراہ ہو، راستے سے ہٹے ہوئے ہو، جب تک ہم مدد نہ کریں کوئی راستے پہ نہیں لگ سکتا، لہذا مجھ سے دعا کرو، مجھ سے ہدایت مانگو، میں تم کو راستے پہ لگاؤں گا اور میں تم کو ہدایت دوں گا. یا عبادی کلکم جائع الا من اطعمتہ فاستطعمونی اطعمکم. اے میرے بندو، تم سب کے سب بھوکے ہو سوائے ان کے جن کو میں کھانا دوں، لہذا مجھ سے کھانا مانگو، میں تم کو کھانا دوں گا. یا عبادی کلکم عار الا من کسوتہ. اے میرے بندو، تم سب کے سب ننگے ہو سوائے ان کے جن کو میں کپڑا دوں، لہذا تم مجھ سے کپڑا مانگو، میں تم کو کپڑا دوں گا، میں تمہارے تن کو ڈھانکوں گا. یا عبادی انی حرمت الظلم علی نفسی فلا تظالموا. اے میرے بندو، میں نے ظلم کو اپنے اوپر حرام کر دیا ہے، حالانکہ میں اگر ظلم کروں تو میرا ہاتھ کوئی روک نہیں سکتا، اور نہ میرے خلاف کوئی ایجیٹیشن اور کوئی ہڑتال کر سکتا ہے، مجھے کسی کا ڈر نہیں ہے، لیکن ظلم غلط ہے، ظلم حرام ہے، اس لیے میں نے ظلم کو اپنے اوپر حرام کر لیا ہے. وما ربک بظلام للعبید. تیرا رب ظلم نہیں کر سکتا. اے میرے بندو، جب میرے پاس اتنی قدرت اور طاقت ہے، اس کے باوجود ظلم کو میں نے اپنے اوپر حرام کر دیا ہے، تو تم تو کمزور اور بے بس ہو. ہر آدمی دوسرے کے مقابلے میں بے بس ہے، لہذا ایک دوسرے پر ظلم نہ کرو. ظلم بہت تاریکیوں کا باعث بنتا ہے، ظلم کا انجام بہت خراب ہوتا ہے. یا عبادی لو ان اولکم واخرکم وانسکم وجنکم قاموا فی سعید واحد. اے میرے بندو، اگر تمہارے اگلے لوگ اور تمہارے پچھلے لوگ، جتنے پیدا ہو چکے اور جتنے پیدا ہونا ہے اور جتنے اس وقت موجود ہیں، تمام گزرے زمانے کے لوگ، آئندہ کے زمانے کے لوگ، اس وقت کے موجودہ زمانے کے لوگ، سب کے سب اور تمام جنات اور تمام انسان ایک میدان میں کھڑے ہوں اور سب مجھ سے سوال کرے، کوئی باغ مانگے، کوئی کھیت مانگے، کوئی دکان مانگے، کوئی محل مانگے، کوئی گاڑیاں مانگے، سب لوگ مجھ سے اپنے اپنے دل کی مراد طلب کریں، اور میں سب کا منہ بھر دوں اور سب کی جھولیاں بھر دوں اور سب کی مرادیں پوری کر دوں،
اتنے اربوں کھربوں انسانوں کی منہ کی مانگی ہوئی مراد اور دل کا مانگا ہوا مقصد میں ان کو دے دوں، سب کی جھولیاں بھر دوں، تب بھی میرے خزانے سے اتنا کم ہوگا جتنا ٹھاٹھے مارتے ہوئے سمندر میں سوئی ڈال دی جائے اور نکال دی جائے تو سوئی کی نوک کے اوپر اور سوئی کے سرے کے اوپر جو ذرا سا پانی آتا ہے کتنی کمی ہو جاتی ہے، اس سے سمندر میں کوئی کمی نہیں ہوتی، اسی طرح میرے خزانے میں کوئی کمی نہیں ہوگی جب میں پوری دنیا کو اپنے خزانے سے دے دوں۔ یا عبادی، اے میرے بندو، لو ان اولکم و انسکم و جنکم، اگر تمہارے اگلے اور پچھلے اور تمہارے جن اور تمہارے انسان یہ سب کے سب متقی سے متقی ہو جائیں اور پرہیزگار سے پرہیزگار ہو جائیں، تمام پوری دنیا کا پرہیزگار ہو جانا اور فرما بردار ہو جانا، اس سے یہ نہ سمجھنا کہ میری بادشاہت کے اندر کوئی بڑھوتری ہو جائے گی، میری بادشاہت بڑھ جائے گی۔ جیسے دنیا میں بادشاہوں کا حال ہوتا ہے کہ اگر لاکھوں آدمی ان سے راضی ہیں اور دو چار ملک ان کے ملک میں اور بڑھ گئے تو ان کی بادشاہت کو چار چاند لگ جاتے ہیں اور ان کی بادشاہت کو عظیم بادشاہت کہا جاتا ہے، مگر اللہ تعالیٰ کا معاملہ یہ نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ کے یہاں چاہے لاکھوں انسان اور کروڑوں اور اربوں انسان اللہ تعالیٰ کو ماننے لگے اور کوئی بھی اللہ تعالیٰ کا انکار نہ کرے، تب بھی اللہ تعالیٰ کی بادشاہت نہیں بڑھتی۔ اس کی اتنی بڑی بادشاہت ہے کہ اس کو کوئی بڑھا ہی نہیں سکتا، اس کو بڑھانے کی کوئی ضرورت ہی نہیں، وہاں بڑھنے کا کوئی تصور نہیں، وہ خود پہلے سے بڑھی ہوئی ہے۔ یا عبادی، لو ان اولکم و آخرکم و جنکم، اے میرے بندو، اگر تمہارے اگلے اور تمہارے پچھلے اور تمہارے انسان اور تمہارے جنات سب کے سب کانوا علی افجر قلب رجل واحد، سب کے سب بدکار ہو جائیں، سب کے سب ناپرہیزگار ہو جائیں، سب کے سب ناپاک ہو جائیں، سب کے سب کافر ہو جائیں، سب کے سب سرکش ہو جائیں، سب میرا انکار کر دیں، تو سب کے انکار کرنے سے بھی میری بادشاہت میں کوئی کمی نہیں پیدا ہوگی، میری بادشاہت نہیں گھٹے گی۔ دنیا میں اگر بادشاہ کے خلاف ہو جائیں، ایک لاکھ آدمی خلاف ہو جائیں، تو اس کی بادشاہت کا پایہ تخت ہلنے لگتا ہے اور اس کی بادشاہت ڈاواڈول ہو جاتی ہے۔ دنیا کے اندر انسانوں کی مخالفت کی وجہ سے اور بادشاہ سے پھر جانے کی وجہ سے وہ برگشتہ ہو جائے، اس کی بادشاہت کمزور ہو جاتی ہے، مگر ساری دنیا میری بادشاہت ماننے سے انکار کر دے، تب بھی میری بادشاہت گھٹے گی نہیں، میری بادشاہت میں کوئی کمی نہیں آئے گی، میری طاقت اور میری قوت بدستور اسی طرح رہے گی چاہے پوری دنیا مخالف ہو جائے۔ اے میرے بندو، ابھی آپ غور فرمائے کتنی بے نیاز ہے اللہ کی ہستی۔ اے میرے بندو، تمہارے جو اعمال ہیں ان اعمال کا صلہ تم کو مل کے رہے گا۔ انکم تخطئون باللیل والنہار، تم دن میں بھی گناہ کرتے ہو، رات کو بھی گناہ کرتے ہو، اور تمام گناہوں کو میں ہی معاف کرنے والا ہوں، اس لیے مجھ سے اپنے گناہوں کی معافی چاہو، میں تمہارے گناہوں کو معاف کروں گا۔ اس حدیث کے بارے میں حضرت امام احمد ابن حنبل فرماتے ہیں کہ اہل شام کے پاس اس سے بڑھ کر جلیل الشان حدیث نہیں ہے۔ غور فرمائیے کہ اس میں ہم کو کتنا سبق دیا جا رہا ہے۔ اللہ فرماتا ہے کہ جب آپ بھوکے ہوں تو اللہ ہی سے کھانا مانگیے، جب آپ کو پیاس لگے تو اللہ سے پانی مانگیے، لِيَسْأَلْ أَحَدُكُمْ رَبَّهُ كُلَّ حَاجَةٍ حَتَّى الْمِلْحَ وَحَتَّى شِسْعَ نَعْلَيْهِ، جو کچھ مانگو اللہ سے مانگو، لگاؤ تو لو اپنی اس سے لگاؤ، جھکاؤ تو سر اس کے آگے جھکاؤ، خدا سے مانگ جو کچھ مانگنا ہے۔ اے اکبر، یہی وہ در ہے جہاں آبرو نہیں جاتی۔ آپ نے فرمایا اے لوگو، اللہ تعالیٰ جو کچھ مانگ رہا ہوں اللہ تعالیٰ سے مانگو، حتیٰ کہ نمک کی بھی ضرورت ہے تو دوسرے سے نہیں اللہ ہی سے سوال کرو، جوتے کا تسمہ ٹوٹ گیا ہے معمولی چیز ہے اس کا بھی اللہ تعالیٰ ہی سے سوال کرو، چھوٹی بھی چیز اللہ سے مانگو، بڑی چیز اللہ سے مانگو۔ لیکن ہمارا حال کیا ہے، بھوکے ہوتے ہیں تو ہمارا ہاتھ غیر اللہ کی طرف پھیلتا ہے، ننگے ہوتے ہیں تو کپڑے کی ضرورت ہوتی تو غیر اللہ کی طرف ہاتھ ہمارا پھیلتا ہے، ہم سمجھتے ہیں کہ دوسرے کے ہاتھ میں ہمارا رزق ہے، دوسرے کے ہاتھ میں ہمارا کھانا اور کپڑا ہے، دوسرے کے ہاتھ میں ہماری عزت و ذلت ہے۔ تو ہم قرآن کریم اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے کتنے دور ہو گئے ہیں۔ ایک حدیث میں آتا ہے اور یہ حدیث بخاری اور مسلم دونوں میں موجود ہے، اور حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما نے اس کو روایت کیا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یا غلام، اے میرے بیٹے، ابن عمی، اے میرے چچا کے فرزند، میں نے عرض کیا لبیک وسادیک یا رسول اللہ، اللہ کے رسول، میں سن رہا ہوں کیا فرما رہے ہیں؟ آپ نے فرمایا احفظ اللہ یحفظ کا، احفظ اللہ تجد تجاہ کا، اللہ کی حفاظت کرو اللہ تمہاری حفاظت کرے گا۔ اللہ کی حفاظت کیا ہے؟
یعنی اللہ کو یاد رکھو. اللہ کی عبادت کے معنی اللہ کو یاد رکھو, اللہ کا ہر وقت دھیان باندھو. اللہ تعالیٰ ہمارے سامنے ہے, اللہ ہم کو دیکھ رہا ہے, اللہ ہماری سن رہا ہے. تو حضور نے فرمایا کہ اللہ کو یاد رکھو, اللہ تم کو یاد رکھے گا. اللہ کو یاد رکھو تو اللہ کو اپنے سامنے پاؤ گے. اذا سألت فاسأل اللہ واذا استعنت فاستعن باللہ, جب مانگنا ہو تو اللہ ہی سے مانگو, اور جب مدد چاہو تو اللہ تعالیٰ ہی سے مدد چاہو. وعلم ان الامۃ لو اجتمعت علی ان ینفعوک بشیء لم ینفعوک الا بشیء قد کتبہ اللہ لک. یہ سمجھ لو کہ اگر پوری دنیا اتفاق کر لے تم کو کوئی فائدہ پہنچانے پر, تو وہی فائدہ پہنچا سکتی ہے جو فائدہ اللہ نے تمہارے لیے لکھ دیا ہے. وَلَوِ اجْتَمَعُوا عَلَىٰ أَن يَضُرُّوكَ بِشَيْءٍ لَا يَضُرُّوكَ إِلَّا بِشَيْءٍ قَدْ كَتَبَهُ اللَّهُ عَلَيْكَ. اور اگر وہ تہیہ کر دیں کہ تم کو کوئی نقصان پہنچائیں گے, تو وہی نقصان پہنچا سکتے ہیں جو اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے نقصان لکھ دیا ہے. جو کچھ اللہ تعالیٰ نے لکھ دیا, پھر قلم خشک ہو گیا ہے اور صحیفے خشک ہو گئے ہیں, یعنی ان کو کوئی بدل نہیں سکتا, ان کے اندر رد و بدل اور تبدیلی کوئی نہیں کر سکتا. تو یہ اللہ تعالیٰ کا اٹل حکم ہے, اور اللہ کے اٹل حکم کو کوئی ٹس سے مس نہیں کر سکتا. صدیوں فلاسفہ کی چنا اور چنی رہی, لیکن خدا کی بات جہاں تھی وہیں رہی. اللہ تعالیٰ نے جو طے کر دیا ہے, لوگ بحثیں کرتے رہتے ہیں اور لوگ خیالی پکلاؤ پکاتے رہتے ہیں اور اسکیمیں بناتے رہتے ہیں, مگر ہوتا وہی ہے جو اللہ تعالیٰ چاہتا ہے. انت ترید و انا ارید و اللہ فعال لما یرید. ارادہ ہم بھی کرتے ہیں, ارادہ آپ بھی کرتے ہیں, لیکن ہوتا وہ ہے جو اللہ تعالیٰ چاہتا ہے. اللہ تعالیٰ نے جس چیز کا جو وقت مقرر کر دیا ہے, اس وقت سے نہ ایک سیکنڈ ادھر ہو سکتی ہے وہ چیز, نہ ایک سیکنڈ ادھر ہو سکتی ہے. حاضرین, وقفے کا وقت ہو گیا ہے, انشاءاللہ وقفے کے بعد پھر حاضر ہوں گے. السلام علیکم. Marriage or divorce? What's Islamic ruling? Husband wants to get divorced. Solution or problem? Joint family system. Heaven or hell? Big fatty just don't have to come to law. You choose. Beauty, wealth, family status, virtue. Decide what you want. Decide your choice. Be sad or be happy. It's your choice. Join Dr. Zakir Naik in Better Half or Bitter Half har sanichar raat 8 baje aur dobara subah 10 baje India mein Peace TV Urdu par. قرآن حکیم اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت کا ایسا مظہر ہے جو ہمیں بے مثال سعادت عطا کرتا ہے. الحمدللہ رب العالمین. ہدایت, بخشش, عزت, عروج, اللہ کی محبت, اللہ کی عنایات, مایوسی سے نجات, منافقت سے حفاظت, غرض بے شمار سعادتیں قرآن حکیم سے حاصل ہوں گی. ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین. آئیے ان سعادتوں کے حصول کی کوشش کریں, اور اس کے لیے باقاعدگی سے ملاحظہ کریں سعادتوں کا حصول قرآن حکیم کی روشنی میں, صرف پیس ٹی وی اردو پر. فیض اٹھائیے اس عظمت والی کتاب سے جس کے نزول سے روشنی آ گئی بے شمار زندگی میں, سعادتوں کا حصول قرآن کریم کی روشنی میں. ہر جمعہ شام 5:30 اور دوبارہ رات 12:00 انڈیا میں پیس ٹی وی اردو پر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. حاضرین, وقفے کے بعد آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. بات چل رہی تھی توحید کی, بات چل رہی تھی اللہ کی رزاقی کی, بات چل رہی تھی اللہ تعالیٰ کی آنکھیں ہم کو دیکھ رہی ہیں, ہمیں
اللہ کے سوا کسی کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلانا چاہیے، ہمیں اللہ کے سوا کسی سے دعا نہیں کرنی چاہیے، دعا اللہ تعالیٰ ہی سے کیجئے، ہاتھ اسی کے سامنے پھیلائیے، ورنہ پھر اللہ تعالیٰ کی غیرت کو جوش آتا ہے اور جس کے سامنے آپ ہاتھ پھیلاتے ہیں اسی کے حوالے کر دیتا ہے، پھر آپ جانے اور وہ جانے اللہ کی مدد کا رشتہ آپ سے قطع ہو جائے گا، اور جب اللہ کی مدد کا رشتہ قطع ہو گیا تو پھر آپ کٹی ہوئی پتنگ ہو جائیں گے۔ اس لیے دعا کرنے میں، حاجت رکھنے میں دھیان رکھو، اور اللہ کے سوا کسی کا دل میں بھی خطرہ نہ لاؤ۔ آپ غور فرمائیے کہ اللہ تعالیٰ کی وحدانیت اور اللہ تعالیٰ کی رزاقی، اللہ تعالیٰ کی رزاقی کا کیا حال ہے۔ ہمارے ایک استاذ تھے جو علامہ انور شاہ کشمیری کے شاگرد تھے، اور بہت بڑے زمیندار تھے، ہزاروں بیگھے زمین کے مالک تھے، گنے کی کاشت کرتے تھے۔ ہمارے علاقے میں پنجاب سے ایک صاحب آئے تھے، اس زمانے میں یعنی سن 47 سے پہلے کی بات ہے، وہاں انہوں نے ہزاروں بیگھے زمین خریدی اس پورب کے علاقے میں، مشرقی یو پی میں، اور چونکہ پنجاب کے تھے اس لیے وہ گنے کی کاشت سے خوب واقف تھے، اور شاعر بھی تھے، کیونکہ لاہور میں جو اردو کی یونیورسٹی تھی وہاں سے وہ بی اے تھے، تو مولانا بھی شاعر تھے اور یہ بھی شاعر تھے، دونوں اردو داں تھے، اور یہ بھی زمیندار اور وہ بھی زمیندار، اور مولانا اپنے کھیتی، جو ہزاروں بیگھے کھیتی ان کی پھیلی ہوئی تھی، اس کا گنا وہ سردار جی کی فیکٹری میں لگاتے تھے، کیونکہ سردار جی نے پورب میں آ کر ایک شکر کی فیکٹری چھوٹی سی لگا دی، شکر کی مل لگا دی، پورے ایریے کا گنا ان کے یہاں آتا تھا اور اس سے شکر تیار ہوتی تھی، اور ہزاروں بوری شکر کی پورے ایریے میں جاتی تھی، سب کا منہ میٹھا ہوتا تھا۔ مولانا کی سردار جی سے جو شکر مل کے مالک تھے ان کی دوستی تھی، اور دونوں شاعر تھے۔ قیس صحرا میں اکیلا ہے مجھے جانے دو، خوب گزرے گی جو مل بیٹھیں گے ہم دیوانے دو، دونوں ملتے تھے، چائے پیتے تھے اور شاعری کرتے تھے۔ ایک مرتبہ مولانا بیمار پڑے یا کسی وجہ سے کئی مہینے تک سردار جی سے نہیں ملے، 4-6 مہینے کے بعد سردار جی سے ملاقات ہوئی، تو سردار جی نے استقبال کیا اور وہی میز لگائی گئی، کرسی لگائی گئی، اور دودھ اور شکر اور چائے اور سب حاضر ہوا لوازمات، کہ چائے کی چسکی لیں گے اور شاعری کریں گے۔ بہرحال مولانا کی طرف سردار جی نے شکر کا برتن بڑھایا اور کہا مولانا شکر لیجئے، میں تو شکر نہیں لے سکتا۔ تو مولانا نے فرمایا نصیب دشمنہ خیریت تو ہے، کہنے لگے مجھے شوگر ہے، سال بھر پہلے بھی مجھ کو شوگر تھی مگر اب شوگر گہری ہو گئی ہے، زیادہ ہو گئی ہے، بڑھ گئی ہے۔ تو ڈاکٹروں نے کہا ہے کہ شوگر سردار جی آپ کی اتنی بڑھ گئی ہے کہ شکر آپ کے لیے زہر بن چکی ہے، شکر کا دانہ منہ میں بعد میں ڈالیے گا، قبر پہلے کھود رکھیے گا۔ اس لیے مولانا میں تو شکر استعمال نہیں کر سکتا، شکر آپ استعمال کریں، میں بغیر شکر کی چائے پیوں گا۔ تو مولانا نے فرمایا کہ بھائی خدا آپ کو صحت دے اور شفا عطا فرمائے، اور چائے تو بغیر شکر کی اچھی نہیں لگتی، خیر اللہ جس حال میں رکھے اسی حال میں رہنا پڑے گا، مگر سردار جی آپ کے حال پر شفیق جونپوری کا شعر یاد آیا۔ اب سردار جی تو شاعر تھے، شعر کا لفظ سن کر کے پھڑک اٹھے اور کہنے لگے کہ مولانا بتائیے کیا شعر یاد آیا۔ کہنے لگے شعر کیا یاد آیا، شعر نہیں بلکہ وہ حدیث کا ترجمہ ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فرمایا اسی کو شاعر نے اپنی زبان میں اور اپنی شاعری میں ادا کر دیا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَأَجْمِعِ الْإِيَاسَ مِمَّا فِي أَيْدِ النَّاسِ، کہ اے لوگوں کے مال پہ نظر ڈالنے والے اور اے لوگوں کی جیب کو تکنے والے، دوسرے کا مال، دوسرے کی حیثیت، دوسرے کی جیب تجھے کیا فائدہ پہنچائے گی، تو اللہ کے سامنے اتنا بے بس ہے اور اتنا لاچار ہے کہ اگر اللہ نہ چاہے تو دوسروں کا مال اور دوسروں کی جائیداد تو چھوڑیے، اپنے ہاتھ کا لقمہ اپنے منہ میں نہیں جا سکتا، یہ ہے حدیث۔ لہذا کسی دوسرے کے مال پر رال نہیں ٹپکانا چاہیے، ہمیشہ اللہ پہ نظر رکھنی چاہیے، اسی کو شاعر نے کہا ہے۔ تو سردار جی نے کہا مولانا شاعر نے کیا کہا یہ بتائیے۔ کہا شاعر کہتا ہے میں کدا اپنا ہے، میں اپنی ہے ساغر اپنا، کہ دیکھیے شراب خانہ بھی اپنا ہے، شراب بھی اپنی ہے، پیالہ بھی اپنا ہے۔ اب بتائیے شراب پینے سے کیا رکاوٹ ہے، شراب بھی اپنی، شراب خانہ بھی اپنا اور پیالہ بھی اپنا، اب شراب سے کیا رکاوٹ ہے۔ وہی حال آپ کا ہے کہ گنا آپ کا، فیکٹری آپ کی، شکر آپ کی، لیکن شکر استعمال کرنے سے محروم ہیں۔ تو اسی کو کہا ہے شاعر نے کہ میں کدا اپنا ہے،
میں اپنی ہے ساغر اپنا، پھر نہ پینے کو ملے تو ہے مقدر اپنا، سب کچھ اپنا ہے اور پھر بھی وہ اپنے منہ میں نہیں جا سکتا، تو یہ انسان کی قدرت کے سامنے بے بسی ہے، انسان کی قدرت کے سامنے لاچارگی ہے۔ تو یہ ہے اللہ تعالیٰ کے سامنے انسان کی بے بسی، کہ انسان کتنا بے بس ہے، انسان کے اختیارات کتنے محدود ہیں، انسان اللہ تعالیٰ کے سامنے کتنا کمزور واقع ہوا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی قدرت کا آپ اندازہ کیجئے کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو دریا میں ڈال دیا گیا، تب بھی اللہ تعالیٰ نے بچا لیا، حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ کے حوالے کر دیا گیا، تب بھی اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے آگ کو گلزار کر دیا۔ انبیاء علیہ السلام کے جو قصے ہیں، یعنی حضرت موسیٰ علیہ السلام کا قصہ، حضرت نوح علیہ السلام کا واقعہ، حضرت ابراہیم کا اور حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا واقعہ، اس میں آپ غور کیجئے، جو قرآن کریم میں کثرت کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے انبیاء کے واقعات بیان کیے ہیں، تو اس میں آپ نے لوگ غور نہیں کرتے، آپ اس میں غور کیجئے۔ کثرت سے شبہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ بار بار حضرت موسیٰ کا قصہ، بار بار حضرت ابراہیم کا واقعہ، بار بار ابو جہل اور ابو لہب کی شرارتوں کا ذکر اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صبر کا واقعہ کیوں بیان کیا جاتا ہے؟ سنو اچھی طرح سے، انبیاء کے قصے بار بار اس لیے بیان کیے جاتے ہیں کہ انبیاء کی زندگی اللہ کی توحید کی دلیل ہے، اللہ کے وجود کی دلیل ہے، کہ اللہ ہے اور اللہ ساری قدرت اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ اگر اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ساری قدرت نہیں ہے تو ابراہیم اتنے بے بس تھے کہ جب آگ کے علاوہ میں ان کو ڈالا جا رہا تھا تو کسی کی زبان سے نہیں نکلا کہ ان کو کیوں ڈالا جا رہا ہے، ان کا کیا قصور ہے، اتنے بے بس تھے حضرت ابراہیم۔ اور نمرود و شداد کتنے پاورفل تھے اور کتنے طاقتور تھے کہ ایک نوجوان کو آگ میں ڈالا جا رہا ہے اور کوئی بول نہیں رہا ان کے آگے، اتنی طاقت تھی۔ لیکن پھر کیا ہوا کہ ابراہیم فتح یاب ہو گئے اور نمرود و شداد ناکام ہو گیا۔ اسی طرح حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو سولی کے تختے پر چڑھانے کے لیے یہودیوں نے اور ان کے دشمنوں نے کوشش کی، حضرت عیسیٰ علیہ السلام اپنے حواریین یا اپنے ساتھیوں کے بیچ میں بیٹھے ہوئے تھے، بھاگ کر ایک اجڑے ہوئے کھنڈر اور ویرانے مکان پناہ لی، تو 6-7 یہودی اتنے جوش میں تھے کہ اس مکان میں گھس گئے تاکہ حضرت عیسیٰ کو پکڑ کر سولی پہ چڑھا دیں، مگر اللہ تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بچا لیا۔ اور ہوا یہ کہ ایک آدمی کو حضرت عیسیٰ علیہ السلام جیسی صورت دے دی، انہیں جیسی شکل بنا دی، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اسی مکان کے اندر سے جبریل اوپر اٹھا لے گئے 4th آسمان کے اوپر، اور کوئی دیکھ نہیں سکا، کیونکہ جس طرح کوئی فرشتے کو نہیں دیکھتا اسی طرح فرشتے کی کارروائی کو بھی نہیں دیکھ سکتا جب اللہ چاہتا ہے۔ ایک آدمی کی شکل بالکل حضرت عیسیٰ کی بن گئی، سب اتنے جوش میں آئے تھے کہ انہیں کچھ یاد ہی نہیں رہا، ایک آدمی کو سمجھے کہ یہی عیسیٰ ہیں، ان کو پکڑ کر لے گئے اور جا کر سولی کے تختے پہ چڑھا دیا۔ اب جب سولی دینے کے بعد دیکھا تو کہا الوجہ وجہ عیسیٰ والید ید صاحبنا، کہ چہرہ تو عیسیٰ کا ہے لیکن ہاتھ تو ہمارے ساتھی کے معلوم ہوتے ہیں۔ کسی نے کہا کہ ہم 6 گئے تھے اور مکان سے نکلے 5 اور چھٹا یہ تھا، تو اگر یہ عیسیٰ ہیں تو چھٹا آدمی کیا ہوا، اور اگر یہ آدمی ہے تو عیسیٰ کیا ہوئے۔ کوئی کہتا تھا کہ ان کا نہ ہاذا عیسیٰ فائن صاحبنا و ان کا نہ ہاذا صاحبنا فائن عیسیٰ، اگر یہ ہمارا ساتھی تو عیسیٰ کہاں ہیں، اور اگر عیسیٰ یہ ہیں تو ہمارا ساتھی کیا ہوا۔ اسی کو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وما قتلوہ وما صلبوہ ولیکن شبہ لہم، نہ وہ حضرت عیسیٰ کو قتل کر سکے نہ ان کو سولی پہ چڑھا سکے، لیکن معاملہ ان کے اوپر گول مول ہو گیا، وہ سمجھ ہی نہیں پائے کہ قصہ کیا ہے۔ تو جب اللہ بچانا چاہتا ہے تو اس طرح سے بچاتا ہے، یہ گانا ہے وہ آہ بیگانگی میں، جب سب بیگانے ہو جاتے ہیں تب اللہ ساتھ دیتا ہے، یہ گانا ہے وہ آہ بیگانگی میں، کوئی دوسرا اور ایسا نہ دیکھا۔ تو ایسے ہی حضرت موسیٰ علیہ السلام، دیکھیے فرعون کتنا طاقتور تھا کہ لڑکوں کو ذبح کرتا تھا اور لڑکیوں کو باندھی بناتا تھا اور کوئی چوں نہیں کر سکتا تھا، لیکن اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ کو فتح دی اور فرعون شکست کھا گیا۔ اور ابو لہب اور ابو جہل کتنی دولت تھی ان کے پاس، مکے کے سردار تھے، جو چاہتے تھے وہ کرتے تھے، غلاموں کی زندگی اجیرن کر رکھی تھی، جس کو چاہتے تھے آگ پر جلاتے تھے، جس کو چاہتے تھے گرم ریت کے اوپر لٹا دیتے تھے اور اوپر سے پتھر رکھ دیتے تھے۔ تو اتنی طاقت اور اتنی قدرت اور اتنی دولت ان کو حاصل تھی،
مگر ابو لہب اور ابو جہل کو کوئی نہیں جانتا کہ کون سے کونے میں دفن ہیں، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا بول بالا ہوا. تو جتنے انبیاء ہیں وہ اپنے زمانے میں کمزور تھے مالی اعتبار سے، مگر وہ فتح یاب ہوئے اور بادشاہ شکست کھا گئے. تو یہ کیا چیز ہے؟ کس نے ان کو فتح یاب کیا؟ اگر اللہ نہیں تو ان کمزوروں کو قوت کس نے عطا کی؟ اگر اللہ نہیں ہے تو جو ان کے مخالف بادشاہ تھے وہ شکست کیسے کھا گئے؟ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے انبیاء کے قصے بار بار قرآن میں ذکر کیے ہیں، تاکہ آپ غور کریں کہ اللہ ہے جس نے ان کمزور لوگوں کا بول بالا کیا اور بادشاہوں کا سر جھکا دیا. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.